नाज़रीन, आईफोन क्या है इसके बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप सब जानते हैं कि आईफोन एक बेहतरीन क्वालिटी का स्मार्टफोन है और दुनिया भर में आईफोन की मकबूलियत और ज़्यादा कीमत की वजह से अक्सर लोग इसे पसंद भी करते हैं। आज आईफोन ने स्मार्टफोन्स की दुनिया के अंदर अपनी ख़ास पहचान बनाई हुई है। आईफोन क्या है इसके बारे में आप यकीनन जानते हैं, लेकिन क्या आप इसकी खासियत और इसके फ़वाइद के बारे में जानते हैं? और जिसकी वजह से ये इतना महंगा होने के बावजूद लोग इसे किसी भी तरह से किसी भी कीमत पर खरीदना चाहते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको आईफोन से मुतालिक तमाम तर मालूमात फ्राहम करेंगे, जिसे जानने के बाद आप आईफोन के दीवाने हो जाएंगे कि कितना ये आईफोन ईजाद कैसे हुआ, किस तरीके से इसने अपनी मार्केट में स्पेस बनाई और दीगर जो स्मार्टफोन्स हैं उनसे ये डिफरेंट कैसे हैं। नाज़रीन, सबसे पहले हम ये जान लें कि आईफोन क्या है। आईफोन एप्पल कंपनी का बनाया हुआ स्मार्टफोन है, जिसमें कंप्यूटर, आईपॉड, डिजिटल कैमरा और फिर सेलुलर फ़ोन की तमाम खुसूसियात को यकजा किया गया है। आईफोन iOS ऑपरेटिंग सिस्टम पर काम करता है, जो दूसरे मोबाइल प्लेटफॉर्म्स के ऑपरेटिंग सिस्टम से बिल्कुल मुख्तलिफ है। और फिर एप्पल कंपनी के मालिक स्टीव जॉब्स ने अपना पहला आईफोन जनवरी 2007 को फ्रांसिस्को के अंदर जारी किया। एप्पल कंपनी ने आईफोन लॉन्च करके स्मार्टफोन की दुनिया में हलचल मचा के रख दी। ये पहला फोन था जिसमें टच स्क्रीन इंटरफेस मुतारिफ कर दिया गया, जो अपने आप में एक अजूबे से कम न था। और उस वक्त स्टीव जॉब्स का ख्याल था कि ये आईफोन अपने वक्त से 5 साल आगे है, यानी इसके दीगर स्मार्टफोन्स के मुकाबले में फीचर्स काफ़ी एडवांस थे। और इसके बाद मोबाइल में टच स्क्रीन का आइडिया मार्केट में सबसे ज़्यादा मकबूल हुआ। और फिर एप्पल ने अपना पहले आईफोन रिलीज करने के पहले 5 माह में मार्केट में 13 मिलियन फ़ोन फरोख्त कर दिए थे। और फिर 2010 के अंदर इसकी तादाद बढ़कर 70 मिलियन हो गई, जिसने स्मार्टफोन्स की दुनिया के अंदर एक रिकॉर्ड बनाया था। नाज़रीन, फिर साल 2011 के अंदर एप्पल ने ऐलान किया कि उसने तकरीबन 100 मिलियन आईफोन फरोख्त कर दिए हैं। ये एक बहुत बड़ा फिगर था। और फिर आईफोन के ऐप स्टोर के अंदर 3.2 मिलियन ऐप्स दस्तयाब हैं, जिनमें से कुछ मुफ्त हैं और कुछ कीमत के साथ आप जो है वो खरीदते हैं। और एप्पल की ऐप्स दुनिया में सबसे ज़्यादा डाउनलोड की जाती हैं। आईफोन एक स्मार्टफोन है, लेकिन इसे कंप्यूटर के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। अब नाज़रीन, क्यों? क्योंकि इस फ़ोन के अंदर कंप्यूटर के तमाम फीचर्स शामिल किए गए हैं और इस फ़ोन के अंदर इंटरनेट की सहूलत सबसे ज़्यादा तेज़ काम करती है, जिसकी मदद से इंटरनेट पर होने वाले तमाम काम तेज़ी से हो जाते हैं और आप इन तमाम कामों को तेज़ी से कर सकते हैं। और आईफोन की सबसे बड़ी खूबी यह है कि कोई भी इस फ़ोन को हैक नहीं कर सकता। और आईफोन एंड्रॉयड और विंडोज से ज़्यादा महफूज है। क्यों? क्योंकि एप्पल की तमाम डिवाइसेस में सिक्योरिटी का ख़ास ख्याल रखा जाता है। और इसकी सादा वजह यह है कि एप्पल किसी भी ऐप को आईफोन डिवाइसेस पर खुदकार जो सिस्टम है उसके ज़रिए चलने नहीं देता, और इससे वायरस का डिवाइस में दाखिल होना नामुमकिन हो जाता है। और फिर तमाम ज़ाती डेटा महफूज रहता है। एप्पल अपने आईफोन मॉडल्स को बाकायदगी से जारी करता रहता है और एप्पल अपने आईफोन को बाकायदगी से अपडेट भी करता रहता है। और फिर इस हर मॉडल के साथ आपको नए मुस्तकबिल, नए डिज़ाइन और फिर नए रूप देखने को मिलेंगे। अभी तक आईफोन के तकरीबन 21 मॉडल्स मार्केट में आ चुके हैं और हर मॉडल की कीमत 40,000 रुपये या फिर 50,000 रुपये ये बात की जाती है, लेकिन अब ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ से आप 40-50 हज़ार रुपये में आपको जो लोअर मॉडल हैं वो मिल जाते हैं। उनकी कीमत अब, क्योंकि जब नया मॉडल आता है तो उसकी पुराने मॉडल्स की कीमत कम हो जाती है। 3.5 लाख 4 लाख पे जाके लोग वो भी खरीद रहे हैं। आईफोन 3G, आईफोन 4G, जो आईफोन 4, आईफोन 4S, आईफोन 5, 5S, फोन 6 और फिर इस तरह से 6 प्लस, अब तो 14, 15 प्लस तक जो है वो आपके पास मोबाइल जो हैं वो आ चुके हैं। इतनी बड़ी तादाद में ये स्टेप बाय स्टेप आए, मतलब आईफोन 8, आईफोन 8 प्लस, आईफोन X, आईफोन XR,
ایکس ایس اور پھر اس طرح سے ایکس ایس کے ساتھ ساتھ آئی فون ایکس میکس جو ہے وہ پھر 11 کے بعد آئی فون جو ہے وہ 12 آ گیا، 13، 14 اور 15۔ اب ہم جانیں گے کہ آئی فون کی خاصیت کیا ہے۔ دیکھیں اس کی کیا فوائد ہیں۔ تو اس کا پہلا فائدہ یہ ہے کہ ایپل ہی ایک ایسی اکیلی کمپنی ہے جو آئی فون تیار کرتی ہے، اور وہ اس ڈیوائس پر چلنے والے جو ہارڈ ویئر ہیں ان پر اور سافٹ ویئر کو بھی خود ڈیزائن کرتی ہے، اور اس کے ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر کی صلاحیت کافی اچھی بھی مانی جاتی ہے، اور اسی وجہ سے یہ بہت زیادہ پسندیدہ بھی مانا جاتا ہے۔ دوسرا فائدہ یہ ہے کہ دیگر ڈیوائسز میں آپ کو اوور ہیٹنگ اور ہینگنگ کے مسائل آسانی سے نظر آتے ہیں، اور آئی فونز زیادہ ہموار ہیں اور شاذ و نادر ہی اس میں ہینگنگ ہوتی ہے، اور اس کے ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر کو اس طرح سے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ وہ مل کر بہتر کارکردگی دے سکیں۔ پھر تیسرا فائدہ یہ ہے کہ آئی فون میں بہت اچھا سی پی یو اور پھر جی پی یو ہے، جس سے اس کی کارکردگی اور اصلاح میں اضافہ ہوتا ہے، اور اچھے سی پی یو اور جی پی یو کی وجہ سے اس میں ایپس اور گیمز بھی بہت آسانی سے چلتی ہیں۔ چوتھا فائدہ آپ جان کر حیران ہو جائیں گے کہ آئی فون iOS آپریٹنگ سسٹم پر چلتا ہے، اور دوسرے آپریٹنگ سسٹم سے بہتر بھی ہے۔ کیونکہ آئی فون ہر سال اپنے آپریٹنگ سسٹم کو ایک نئے فیچرز کے ساتھ اپ ڈیٹ بھی کرتا ہے، اور پھر جب ان کو اپ ڈیٹ کیا جاتا ہے، جب بھی ایپل کمپنی آئی فون کے لیے کوئی نیا ورژن لانچ کرتی ہے تو وہ اسی دن ایپل کے آئی فون ڈیوائسز کو سافٹ ویئر اپ ڈیٹ فراہم کر دیتی ہے۔ مطلب آپ کی اپ ڈیٹس آتی ہیں، چاہے وہ ماڈل نیا ہو یا پھر پرانا، سبھی میں نئے ورژن کا آپریٹنگ سسٹم کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ پانچواں فائدہ اس کا ہے کہ ایپل کی تمام ڈیوائسز بہت مضبوط ہیں، اور ان کے کام کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ بھی بڑی زبردست ہے، اور آئی فون کا جو iOS آپریٹنگ سسٹم ہے وہ بہت مضبوط ہے، جس میں اس کی خامیاں اور حادثات کم ہی نظر آتے ہیں۔ چھٹا فائدہ یہ ہے کہ فون کی بیٹری لائف بہترین ہے۔ پہلے جو لوور ماڈل سے ان میں ایشو تھا، لیکن جن میں بیٹری کو روزانہ چارج بھی کرنا ضروری تھا، لیکن اب آئی فون کے بیٹری کی گنجائش کئی گنا بڑھ چکی ہے، جس سے جو اپ ڈیٹ ماڈلز ہیں 11 سیریز کے بعد سے جتنے بھی آتے ہیں، جس سے یہ آرام سے چارج کیے بغیر استعمال کر سکتے ہیں۔ پھر اس کا ساتواں فائدہ جو ہے وہ آئی فون کو ایپل کی بنائی ہوئی دیگر جو ڈیوائسز ہیں، جیسے میک ہے، آئی پیڈ ہے، آئی پوڈ ہے، اس سے آسانی کے ساتھ کنیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کا میک بک آپریٹنگ سسٹم کے جدید ترین ورژن پر چل رہا ہے تو پھر آپ جو کام اپنے آئی فون پر گھر پر کر رہے ہیں وہ آپ آفس کمپیوٹر پر بھی آسانی سے ڈاؤن لوڈ اور استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ یہ تو ساتواں فائدہ تھا، لیکن اگر اس کے مزید فائدوں کی بات کریں تو آئی فون کا کیمرہ معیار کا بہترین کیمرہ ہے، اور اس فون کے ذریعے لی گئی جو تصاویر ہیں وہ اس کا معیار DSLR کے بالکل مقابل کی تصاویر ہوتی ہیں، اور آئی فون اپنی کیمرہ کوالٹی کی وجہ سے اتنا مہنگا ہے۔ کیونکہ ایپل کمپنی اپنے فیچرز کے بجائے معیار پر زیادہ توجہ دیتی ہے، اور آئی فون کا جو یوزر انٹرفیس ہے وہ بہت اچھا اور سادہ ہے، جس کی وجہ سے استعمال کرنا اسے اور زیادہ آسان بنا دیتا ہے۔ لیکن ہم آئی فون کو اپنی پسند کے مطابق نہیں بنا سکتے، جیسا کہ ہم دوسرے فونز میں کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کا 10واں فائدہ اگر اس کی بات کریں تو آئی فون کی کسٹمر سروس بھی بہت اچھی ہے۔ جب بھی ہم کوئی نیا فون خریدتے ہیں تو شروع میں یہ کافی ہموار اور اچھا کام کرتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ فون کے کام کرنے کی صلاحیت جو ہے وہ مانگ بڑھتی جاتی ہے، اس کی رفتار کم ہونے لگتی ہے، سپیڈ کم ہونے لگتی ہے۔ جیسے جیسے فون پرانا ہوتا جاتا ہے تو اس میں ہینگنگ کا مسئلہ جو ہے وہ بھی آنا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر جو ہم فون کی مرمت کروانے کے لیے جب ہم کسٹمر سروس سینٹر کا دورہ کرتے ہیں تو اس وقت کوئی حل حاصل کرنے سے ہم قاصر ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر آئی فون کے ساتھ ایسی کسی صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو جائے تو آپ کو ایپل کی آفیشیل ویب سائٹ پر اس طرح کے جتنے بھی مسائل ہیں، بہت سے آرٹیکلز آپ کو اس حوالے سے ملیں گے جن میں آپ اپنے آئی فونز میں پیش آنے والے تمام تر مسائل کا حل جو ہے وہ نکال سکتے ہیں، اور اگر پھر بھی نہیں مل پاتا تو آپ کسٹمر کیئر ایگزیکٹو سے رابطہ کر کے اپنے فون کی سیٹنگ، فون کی مرمت کروا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے ایک اور جو اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کا فون ٹھیک نہیں ہو سکتا تو ایپل کمپنی آپ کو اس فون کے بدلے ایک نیا فون دیتی ہے۔ تو یہ اس کے فوائد ہیں جو کہ دوسرے موبائل جو پلیٹ فارمز پر یہ سروس
बिल्कुल भी दस्तयाब नहीं। तो ये दोस्तों आज की वीडियो थी। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।